السلام علیکم ناظرین، میں ہوں خادم حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں جہاں نیوز۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا سیلاب بحالی پروگرام 2025 کا باقاعدہ افتتاح۔ سیلاب متاثرہ افراد کو 50,000 کیش ادائیگی کے علاوہ ATM کارڈ بھی دیے۔ تحصیل دیپال پور میں 500 سیلاب متاثرین کو ایک ہی دن میں 9,60,00,000 روپے جاری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی متاثرین کو جلد از جلد گھر کی تعمیر کی یقین دہانی۔ وزیر اعلیٰ نے نقصان اور سروے کے بارے میں دریافت کیا۔ مریم نواز شریف سیلاب متاثرین میں گھل مل گئیں۔ پنجاب بینک کی ATM مشین سے کارڈ کے ذریعے 24 گھنٹے میں لاکھ کر کے 3 لاکھ نکالے جا سکتے ہیں۔ اور خبروں کی تفصیل۔ لاہور سے جہاں نیوز کے بیورو چیف شافی اقبال سید نے خبر دی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے سیلاب بحالی پروگرام 2025 کا آغاز کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے دیپال پور میں سیلاب بحالی پروگرام کا باقاعدہ افتتاح کیا اور دیپال پور کے سیلاب متاثرہ افراد کو 50,000 کیش اور ATM کارڈ دیے گئے۔ تحصیل دیپال پور میں 500 سیلاب متاثرین کو ایک ہی دن میں 9,60,00,000 روپے جاری کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف سیلاب متاثرین میں گھل مل گئیں اور متاثرین کو جلد از جلد گھر کی تعمیر کی یقین دہانی کرائی گئی۔ سیلاب متاثرہ خواتین نے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا پیسے ملنے پر شکریہ بھی ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے سیلاب متاثرین سے نقصانات اور پنجاب حکومت کے سروے بارے میں دریافت کیا اور ایک بزرگ خاتون نور بیگم اور زینب بی بی کا ہاتھ پکڑ کر خود کاؤنٹر پر لے گئیں۔ وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ اوکاڑہ میں سیلاب سے 147 موضع اور 17,313 افراد متاثر ہوئے۔ دریائے ستلج اور راوی میں طغیانی سے 691 پختہ گھر مکمل اور 365 جزوی طور پر تباہ ہوئے۔ ضلع اوکاڑہ میں سیلاب سے 919 کچے مکان مکمل اور 655 جزوی طور پر تباہ ہو گئے۔ ضلع اوکاڑہ میں سیلاب سے 80,592 ایکڑ اراضی متاثر ہوئی اور 2 مویشی ہلاک ہوئے۔ تحصیل اوکاڑہ کے 45، دیپال پور کے 94 اور رینالہ خورد کے 8 موضع میں سیلاب متاثرین کا سروے مکمل کر لیا گیا۔ سیلاب سے متاثرہ 27 اضلاع میں 72 تحصیلوں کے متاثرہ 4,754 موضوعات میں سے 3,474 موضوعات کا سروے جاری ہے۔ خادم حسین، جہاں نیوز۔